بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وبارك وسلم. میرا نام احسان اللہ احسان ہے اور میرا سابقہ تعلق تحریک طالبان پاکستان اور جماعت الاحرار کے ساتھ رہا ہے. میں نے 5 فروری 2017 کو ایک معاہدے کے بعد خود کو پاکستان کی خفیہ اداروں کے حوالے کیا تھا. میں نے تقریباً 3 سال تک اس معاہدے کی اپنی طرف سے بھرپور پاسداری کی مگر پاکستان کے ان مکار اداروں نے معاہدے کی روح کے خلاف مجھے اپنے بچوں سمیت قید کر لیا تھا. ہم نے بڑے تحمل سے 3 سال تک قید و بند کی صعوبتیں برداشت کی مگر بالآخر مجبوراً ہم نے وہاں سے فرار ہونے کا منصوبہ بنایا. 11 جنوری 2020 کو اللہ تعالیٰ نے ہماری مدد کی اور ہم پاکستانی اداروں کے قید سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے ہیں الحمدللہ. ہمارے ساتھ کیا معاہدہ ہوا تھا, کس کے اپروول پر ہوا تھا, اس معاہدے کے نکات کیا تھے, کس معروف شخصیت نے ہمیں اس معاہدے پر عمل درآمد اور امن کی ضمانت دی تھی, پاکستان میں ہمیں کہاں اور کس حال میں رکھا گیا, ہم سے کیا کچھ اور کس حال میں کہلوایا گیا, پاکستانی ادارے ہم سے مزید کیا کروانا چاہتے تھے, ان کے منصوبے کیا ہیں, اس کے علاوہ پاکستانی فوج اور اداروں کے وہ کرتوت جس کا میں چشمدید گواہ ہوں سے پردہ اٹھانا اب ضروری ہو گیا ہے. میں بہت جلد انشاءاللہ ان سب باتوں سے دنیا کو آگاہ کر دوں گا. میں اپنے مستقبل اور آئندہ کے لائحہ عمل کے بارے میں بھی جلد فیصلہ کرنے کے بعد اس کو واضح کر دوں گا انشاءاللہ تعالی.